بسم الله الرحمن الرحيم وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى وبرزت الجحيم لمن يرى اور دیکھنے والوں کے لیے جہنم سامنے کر دی جائے گی, ان کی آنکھوں کے سامنے جہنم کر دی جائے گی. فأما من طغى پس تو وہ جس نے سرکشی کی, یعنی اللہ کا نافرمان. وَآثَرَ, ایک ایک لفظ قابل غور ہے, ایک ایک جملہ. وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتا رہا اللہ کی باتوں پر. یعنی جہاں دنیا کا معاملہ آتا تھا مفاد, وہاں اللہ کو ویٹنگ میں کھڑا کر دیتا, نعوذ باللہ, اور دنیا کا اپنا کام پورا کرتا. جب دنیا کے مفادات پورے ہو جاتے تھے پھر اللہ کے لیے بھی کوئی نہ کوئی حصہ بیچ میں اس نے رکھا ہوا. لیکن جہاں ٹکراؤ ہوتا تھا, آثر الحیات الدنیا, سرکشی کرتا تھا اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتا تھا. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, تو یقیناً اس کا ٹھکانہ جہنم, جس کی زندگی کی روش یہ. ان آیات کو کوئی نہیں بدل سکتا, اس قانون کو کوئی بدل, خلاصے میں اللہ نے بیان کر دیا. سرکشی اور آخرت, اللہ کی باتوں پر آخرت کو پر دنیا کو ترجیح دینا, یعنی خدا نے کہا یہ نہ کرو وہ کر دینا, یہ سرکشی ہے. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, تو پس یقیناً جحیم یعنی بھڑکتی ہوئی آگ, ہی الْمَأْوَى, یہی ہے اس کا ٹھکانہ. وَأَمَّا, اور وہ, مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, جو ڈرا اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے, یعنی ڈرتا رہا اس بات سے یاد کر کر کے کہ ایک وقت آنے والا جب میں اپنے رب کے سامنے کھڑا ہو کے حساب دوں, آڈٹ ہونا میرا. یاد آ گیا مجھے, ابھی آپ نے وہ پوسٹ دیکھی ہوگی کہ جناب اپوزیشن نے احتجاج کیا ہے یہ کہہ کر کہ جو سوال قیامت کے دن اللہ نے پوچھنے تھے وہ آج پوچھے جا رہے ہیں, مال کہاں سے کمایا اور مال کہاں خرچ کیا مثلا. اس پر احتجاج ہے کہ یہ تو اللہ نے پوچھنے, تم کیوں پوچھ رہے ہو مال کہاں سے کمایا. اور آپ نے آج کل دیکھا ہوگا, کچھ ہم بھی دیکھ رہے ہیں, کاروباری حضرات کے اندر جو تھوڑی بہت کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ اثاثے شو کرنے ہیں یا اثاثے شو نہیں کرنے, بعد میں ضبط نہ ہو جائے, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, ٹیکس کیسے ہوں گے, فلان ہوں گے, کتنا ہل گئے ہیں لوگ. بالکل یہ حدیث کے, یہ حدیث کے لفظ ہیں. حدیث فرماتی ہے کہ چار سوال ہر ایک سے کیے جائیں گے قیامت کے دن, اور جس سے بھی کیے, جب یہ سوال کیے جائیں گے تو بڑے بڑوں کے قدم ڈگمگا جائیں گے ان کے جواب دیتے. ان میں سے دو سوال یہ, مال کمایا کہاں سے تھا, اور کچھ لوگ کہتے ہیں نا کما لیا میں نے اب میں جو مرضی کروں, یہ بھی پوچھا جائے گا تو نے خرچ کہاں پر کیا تھا. بعض لوگ آج کل اس لیے پریشان ہو جاتے ہیں کہ جناب دینی سرگرمیوں میں اگر ہم کہیں ڈونیٹ کریں نا, ہم وہ امام نظروں میں نہ آ جائیں. آج کل ایسا ہے نا کہ جناب, کیونکہ آہستہ آہستہ فحاشی, گانا بجانا, ناچ گانا, ادھر جتنا پیسہ لگاؤ کوئی نہیں پوچھتا مثلا, ٹھیک ہے نا, اس قسم کے لوگوں کو دے بھی تو مثلا یہاں دینی اداروں میں دو تو ہمیں کہیں پکڑے نہ جائیں کہ یہ جناب دینی ایکٹیوسٹ ہے, پکڑے نہ جائیں. بعض لوگ اس لیے ڈرتے ہیں. تو اگر مثلا جہاں پہ آپ رہ رہے ہیں وہاں کے نظام کے مطابق آپ غلط جگہ پہ پیسہ لگا رہے ہیں تو آپ سے پوچھا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے آپ نے کمایا صحیح ہے, ٹیکس بھی دیا ہے, لگایا کیوں ہے غلط. تو اللہ بھی کہتا ہے کہ قیامت کے دن یہ بھی پوچھا جائے گا کمایا کہاں سے ہے, اور یہ بھی پوچھا جائے گا لگایا کہاں. وہ جو تمہارے زمانے میں بھوکے مر گئے ان کے بارے میں تم نے کیوں نہیں کبھی سوچا تھا, سارا تم نے اپنے بارے میں ہی کرتے رہے. بس فرمایا جا رہا ہے کہ جو سوال قیامت میں پوچھے جانے تھے وہ ہم سے آج کیوں پوچھے جا رہے ہیں, حکومت پاکستان کیوں پوچھ رہی ہے مال کہاں سے کمایا اور اثاثے کہاں سے بنائے. تو حکومت کو تو بھی ساری باتوں کا پتہ بھی نہیں,
لیکن اللہ فرماتا ہے فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. جب وہ دی جائے گی, وہاں کا ایف بی آر جب پکڑائے گا, یہ ہے تمہارے اثاثے, وہ دیا نا انہوں نے کہ ویب سائٹ پہ جاؤ تو جو گورنمنٹ کے پاس جو انفارمیشن تمہیں بتا دی جائے گی, جب اللہ کی طرف سے وہ کتاب دی جائے گی تو کیا کہیں گے, مَا لِهَذَا الْكِتَابِ, یہ کیسی کتاب ہمیں پکڑا دی ہے, لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ, نہ کوئی چھوٹی بات ہماری چھوڑی ہے اس نے, نہ کوئی بڑی بات چھوڑی ہے, الا احصاها, سب کچھ گنا ہوا ہے, یعنی وہ باتیں کہ جو ہم نے سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ کوئی امپورٹنٹ باتیں, وہ بھی اس میں لکھ دی گئی. تو اللہ کا آڈٹ اس آڈٹ سے اور اس سسٹم سے بہت ہی سخت. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, تو وہ شخص کے جو اپنے پروردگار کی بارگاہ میں کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا, اس وقت سے ڈرتا رہا کہ اس نے کھڑا ہونا ہے, اور کیا نتیجہ تھا, وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, اور اپنے نفس کو روکے رکھا غلط خواہشات کی طرف جانے سے, اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھا, سرکشی نہیں کی. صدق اللہ العلی